بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے یہ وقت اپنے دلوں کو پاک کرنے کا اپنے اعمال کو بہتر کرنے کا جو لوگ ان آخری دنوں میں شابان کے آخری دنوں میں زیادہ نفل پڑھتے ہیں زیادہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور زیادہ صدقہ دیتے ہیں ان کے لیے رمضان کی رحمتیں دگنا ہو جاتی ہیں جو بندہ استغفار پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی تنگیوں کو کشادگیوں میں بدل دیتا ہے اس کی تقدیر بدل دیتا ہے اور اس پر اپنی رحمت نازل کرتا ہے اور اب رمضان دروازے پر دستک دے رہا ہے کیا ہم اس مہمان کے استقبال کے لیے تیار ہیں کیا ہم اپنے دلوں کو رمضان کی رحمتوں کے لیے کھول دیا ہے تو چلیے آج ہی سے اپنی زندگی میں اپنی عبادات اپنے استغفار درود اور صدقہ کو اپنا معمول بناتے ہیں تاکہ رمضان میں ہمیں رحمت مغفرت اور نجات کی بشارتیں حاصل ہوں ہم سب اپنی زندگی میں مشکلات سے گزرتے ہیں آزمائشوں کا سامنا کرتے ہیں اور کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر دروازہ ہمارے لیے بند ہو چکا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے جو بندہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے وہ نہ صرف اپنے گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے بلکہ اس کی تقدیر بھی بدل جاتی ہے آج کا استغفر اللہ کا موجزہ راشد بھائی کا ہے راشد بھائی کہتے ہیں کہ میں سب کچھ کھو چکا تھا میرا کاروبار ایک رات میں تباہ ہو گیا اور میں قرضوں میں ڈوب گیا میری بیوی ہسپتال میں زندگی اور موت کی کشم کشم میں مبتلا تھی میرے بیٹے کو جھوٹے الزامات کی بنا پر اسکول سے نکال دیا گیا تھا ایسا لگتا تھا جیسے مجھ پر کوئی نحوس چھا گئی ہو جس دروازے پر بھی دستک دیتا وہ بند ملتا ایک شام میں مسجد میں بیٹھا زمین کو گھو رہا تھا دل مایوسی سے بوجھل تھا ایک بزرگ نے میرے کندھے پر نرمی سے ہاتھ رکھا اور کہا بیٹا کثرت سے استغفار پڑھو جب دنیا کے دروازے بند ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ وہ دروازہ کھولتا ہے جن کا تمہیں گمان بھی نہیں ہوتا میرے پاس کھونے کو کچھ نہیں بچا تھا اس لیے میں استغفار کو اپنی آخری امید بنا لیا میں آہستہ آہستہ استغفر اللہ استغفر اللہ دہراتا رہا میری آنکھوں سے آنسو بہتے رہے دن رات میں استغفار کرتا رہا یہاں تک کہ خوف کی جگہ یقین نے لے لی میں نے استغفار کی شروعات سو دو سو تین سو سے کی لیکن کرتے کرتے میں ایک دن میں سات ہزار مرتبہ استغفار کی کثرت کرنے لگا ابھی استغفار کی کسرت کو دو مہینے ہی گزرے تھے کہ موجزے ہونے لگے سب سے پہلے میری بیوی کی حالت بہتر ہونے لگی وہی ڈاکٹر جو مایوس ہو چکے تھے حیرت میں پڑ گئے اس کا جسم خود بخود ٹھیک ہو رہا تھا پھر اچانک ایک پرانے دوست کی کال آئی میں نے نیا کاروبار شروع کیا ہے اور مجھے ایک بھروسے مند شخص کی ضرورت ہے کیا تم کام کرنا چاہو گے میں نے لرستے ہاتھوں سے فون تھاما یہ صرف نوکری نہیں تھی بلکہ تنخواہ اتنی تھی کہ میرے تمام قرضے اتر سکتے تھے لیکن سب سے بڑا موجزہ میرے بیٹے کے اسکول سے آیا پرنسپل نے مجھے بلایا اور شرمندگی سے کہا ہم سے غلطی ہو گئی تھی آج اصل مجرم نے اعتراف کر لیا ہے تمہارے بیٹے کا ریکارڈ بالکل صاف ہے میں نے شکرانے کے سجدے ادا کیے اس رات میں نے سجدے میں رو پڑا ایک زبردست حقیقت کو سمجھتے ہوئے استغفار نے صرف میرے حالات نہیں بدلے بلکہ مجھے بھی بدل دیا اس نے مجھے سکھایا کہ جب کوئی بندہ خلوص دل سے اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ صرف گناہ معاف نہیں کرتا بلکہ وہ دعائیں بھی قبول کرتا ہے ایسے راستے کھولتا ہے کہ روح کام اٹھتی ہے اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما ہماری دعائیں قبول فرما اور اور ہم پر دنیا اور آخرت کی برکتوں کے دروازے میں ایک خوشحال زندگی گزار رہا تھا اللہ تعالیٰ نے عزت دی دولت دی ایک خوبصورت گھر اور ایک بہترین نوکری دی سب کچھ اچھا چل رہا تھا لیکن ایک چیز کی کمی تھی میرے دل کو سکون نہیں تھا مجھے اکثر راتوں کو نیند نہیں آتی بے چینی محسوس ہوتی دل عجیب گھر طرح گھبراتا رہتا میں ہر سہولت کے باوجود خوش نہیں تھا کبھی کبھی لگتا جیسے میری روح کسی نامعلوم بوجھ کے نیچے دبی ہوئی ہے پھر اچانک میری زندگی میں ایک زبردست طوفان آ گیا ایک دن کمپنی نے مجھے اچانک نوکری سے نکال دیا میں حیران تھا کیونکہ میں نے کوئی غلطی نہیں کی تھی بلکہ کمپنی کے بہترین ملازمین میں شمار ہوتا تھا اسی ہفتے میرا بڑا مالی نقصان ہوا اور میں نے قرض میں ڈوب گیا اور پھر میرے والد بیمار ہو گئے اور ان کا علاج کروانے کے لیے میرے پاس پیسے بھی نہیں بچے تھے یہ سب اتنا جلدی ہوا کہ میں سنبھل بھی نہیں سکا مایوسی اور بے بسی کے عالم میں میں مسجد چلا گیا اور فجر کے بعد ایک میرے والد کے پرانے جاننے والے میرے پاس آ کر بیٹھ گئے میں نے انہیں اپنی پریشانیاں بتائی انہوں نے مسکرا کر کہا بیٹا تم نے کبھی غور کیا کہ تمہارے پاس سب کچھ تھا لیکن دل کو سکون نہیں تھا یہ اللہ تعالیٰ کا اشارہ تھا کہ تم اس کی طرف لوٹ آؤ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری مشکلات آسان ہو جائیں تمہیں سکون ملے اور تمہارے لیے دروازے کھل جائیں تو روزانہ کم از کم سات ہزار بار استغفار پڑھو میں نے ان کی بات کو دل سے لگا لیا میں نے روزانہ سات ہزار مرتبہ استغفار کرنا شروع کر دیا پہلے چند دن کچھ خاص تبدیلی محسوس نہیں ہوئی لیکن میرا دل ہلکا ہونے لگا مجھے اندرونی سکون ملنے لگا جسے کوئی بوجھ کم ہو رہا ہو پھر چند دن بعد ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا ایک پرانے دوست کو کال آئی بھائی اچانک تمہارا خیال آیا میری کمپنی میں ایک زبردست پوزیشن خالی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم آ کر اسے سنبھالو تنخواہ تمہاری پچھلی جاب سے دگنی ہوگی یہ سن کر میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے چند دن بعد میرے اکاؤنٹ میں ایک بڑی رقم ٹرانسفر ہوئی میں نے فوراں بھیجنے والے سے رابطہ کیا وہ ایک پرانا کلائنٹ تھا جس نے میرے سالوں سے پہلے ایک کاروباری ڈیل کی تھی اور مجھے امید بھی نہیں تھی کہ وہ کبھی ادائیگی کرے گا مگر اللہ تعالیٰ کی حکم سے اس نے اچانک وہ پیسے بھیج دیے اور میں نے اپنے قرضوں سے آزاد ہو گیا میرے والد جو کئی ہفتوں سے بیمار تھے اچانک صحت یاب ہونے لگے ڈاکٹرز حیران تھے کہ وہ بغیر کسی بڑی دوائی کے ٹھیک کیسے ہو رہے ہیں اب میں ہر دن استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا چکا موٹا صرف میرے حالات سوتے جاگتے ہر وقت استغفار کر سکتے ہیں دیکھیں کیسے آپ کی زندگی بدلتی ہے کیسے مشکلات ختم ہوتی ہیں اور کیسے اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے اپنی رحمتیں ہمیں عطا کرتے ہیں اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما ہماری دعائیں قبول فرما اور ہم پر دنیا اور آخرت کی برکتوں کے دروازے کھول دے آمین اگر آج آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں جزاک اللہ